بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم فرینڈز، السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے، خوش ٹک ٹاک ہوں گے۔ تو فرینڈز ویورز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اسی طرح خوش و خیریت سے رکھے، ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنا عطا کرے۔ تو فرینڈز ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل، آپ لوگوں کو ہمارے یوٹیوب چینل پر آج کے ویڈیو میں نیل آرٹ کی خوبصورت سی کلیکشن دکھائی جا رہی ہے۔ تو ویورز فرینڈز، آپ لوگوں کو ہماری یہ کلیکشن، ہمارا آئیڈیا اور ہماری ویڈیو پسند آئے گی۔ آپ اس ویڈیو کو، اس کلیکشن اور اس آئیڈیا کو مس آؤٹ نہیں کیجیے گا، لاسٹ تک دیکھیے گا اور مزید لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ وہ بھی دیکھیں اور بتائیں ان لوگوں کو ہمارا آئیڈیا کیسا لگا، ہماری ویڈیو کیسی لگی، ہماری کلیکشن کیسی لگی۔ اور مزید آپ کس ٹائپ کی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز دیکھنا چاہتی ہیں آپ ہمیں بتا سکتے ہیں، ہم انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے اسی ٹائپ کی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز دکھائیں گے جس ٹائپ کے آئیڈیاز، ویڈیوز اور کلیکشنز ہمارے فرینڈز اور ہمارے ویورز کو دیکھنا پسند ہو۔ آپ دیکھنا چاہیں تو فرینڈز لائک، کمنٹ اور شیئر کیجیے گا، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو کلک کیجیے گا تاکہ آئندہ فیوچر میں آنے والی ہماری نیو ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں تک پہنچے اور آپ ہماری آنے والی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز کو دیکھ سکیں، ان سے آئیڈیاز لے سکیں۔ تو فرینڈز، فیشن سے ریلیٹڈ ڈفرینٹ ٹائپ کے آئیڈیاز، ویڈیوز اور کلیکشنز کو دیکھنے کے لیے اور ان سے آئیڈیاز لینے کے لیے آپ ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا، اور فیشن سے ریلیٹڈ ڈفرینٹ ٹائپ کی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز کو دیکھتے رہیے گا، مس آؤٹ نہیں کیجیے گا، زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا تاکہ وہ بھی دیکھیں اور بتائیں ان لوگوں کو ہمارے آئیڈیاز کیسے لگے، ہماری ویڈیوز کیسی لگی، ہماری کلیکشنز کیسی لگی۔ اور مزید آپ کس ٹائپ کی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز دیکھنا چاہتے ہیں آپ ہمیں بتا سکتے ہیں، ہم انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے اسی ٹائپ کی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز دکھائیں گے جس ٹائپ کے آئیڈیاز آپ لوگوں کو دیکھنا پسند ہو، آپ دیکھنا چاہیں۔ تو فرینڈز، اجازت دیجیے گا، ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئی آئیڈیا، نئی ویڈیو، نئی کلیکشن۔